بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ایک ایسا وظیفہ بتلاؤں گا جو جمعہ کے دن کے ساتھ خاص ہے، جس کے کرنے سے رزق کی تنگی دور ہوگی۔ لیکن اس سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں، چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تو روزی کی تنگی دور کرنے کا وظیفہ، جو شخص چاہے کہ رزق کی تنگی دور ہو اور رزق خوب فراخی سے نصیب ہو، اسے چاہیے کہ پابندی کے ساتھ جمعہ کی فرض نماز کے بعد بحالت تشہد قبلہ رخ بیٹھے بیٹھے 70 بار توجہ کے ساتھ المعطی ہو اللہ پڑھے، توجہ کے ساتھ 70 بار المعطی ہو اللہ پڑھے، اور اس کے شروع میں بھی 7 مرتبہ درود شریف پڑھے اور آخر میں بھی 7 مرتبہ درود شریف پڑھے۔ انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ اس کے رزق کی تنگی کو دور فرمائیں گے، اور جو رزق اس کے پاس موجود ہے، جو اللہ اس کو عطا کریں گے، اس رزق میں اللہ تعالیٰ خوب فراخی نصیب فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائیں۔